سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ایک عجیب دور سے گزر رہے ہیں، فتنوں کا دور ہے، امتحانات کا دور ہے، اور ایک ایسا دور ہے جس میں کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہو گئے ہیں جو یزید بن معاویہ بن ابی سفیان کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں. خدا جانے کہ ایک ایسے شخص کو یہ بچانے میں لگے ہوئے ہیں جس کے ہاتھ خون حسین سے رنگے ہوئے ہیں، اور اس کی دلیل میں یہ پیش کرتے ہیں کہ دیکھیں، یزید کو تو پتہ نہیں تھا کہ حضرت حسین شہید کر دیے جائیں گے، اس نے تو اس کا حکم نہیں دیا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو مجھے یہ بتاؤ کہ عراق کا گورنر تبدیل کر کے ابن زیاد کو کون لایا تھا؟ ابن زیاد کو کس نے کہا تھا امام حسین کو روکنے کے لیے؟ کیا اس نے ابن زیاد کو امام حسین کی شہادت کے بعد کوئی سزا دی؟ اس نے اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کیا اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یزید بن معاویہ سے خوش تھے؟ ان تمام سوالات کا جواب ہمیں ایک ہی ملتا ہے کہ نہیں، نہیں، نہیں. تو اب اس میں ہمیں تین قسم کے لوگ ملتے ہیں. ایک قسم کے لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں اللہ ان کو ہدایت دے، یزید رضی اللہ عنہ معاذ اللہ، وہ زبردستی کھینچ تان کے یزید کو ان لوگوں میں شامل کرنا چاہتے ہیں جو اس حدیث کے مصداق ہیں جو قسطنطنیہ کے فتح کے بارے میں آئی ہے. اور کچھ لوگ یہ موقف اختیار کرتے ہیں کہ نہیں، یزید کی غلطی تو ہے، پر صرف اتنی کہ اس نے ابن زیاد کو سزا نہ دی، غلطی تو ہے لیکن لان تان نہ کرو. تو وہ خاموش رہنے کا موقف اختیار کرتے ہیں. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، وہ بدبخت تھا، اسی نے حضرت حسین کے خلاف جو کاروائی کی اس کا وہی سرکردہ تھا، وہ ہر چیز سے واقف تھا اور سب چیزیں اس کی مرضی سے اور حکم کے مطابق ہوئیں، لیکن جب حالات اسے بگڑتے نظر آئے تو اس نے مگر مچھ کے آنسو بھی رویا اور پینترے بھی بدلے اور جھوٹ بھی بولا، اور وہ ساری کی سارے کام اس نے ایک پولیٹیکل مصلحت کے تھرو کیے تھے. وہ اتنا ہی سزاوار ہے جتنا کہ ابن زیاد، بلکہ زیادہ، کیونکہ ابن زیاد کو وہاں لانے والا وہی تھا، اور جب ابن زیاد کو وہاں لے کے آیا تھا تو کیا وہ ابن زیاد کی خصلت سے واقف نہیں تھا؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے اہم کام میں اس نے بس ابن زیاد کو دے دیا ہو اور اس کے بعد بھول گیا ہو؟ اور یہ کوئی ایک دو دن کی کاروائی تو تھی نہیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ مسلم بن عقیل کی شہادت ہوئی ہو، ان کے بچوں کی شہادت ہوئی ہو، اتنی بڑی موومنٹ کوفے میں ختم ہو گئی ہو اور اس کو خبر بھی نہ ہوئی ہو؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ ملعون ہے کیونکہ اس کے ہاتھ خون حسین سے رنگے ہوئے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے کہ ہم اہل بیت اطہار کے ماننے والے ہیں، ہم اپنے اخلاق میں ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتے جس سے زبان خراب ہو اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے انحراف ہو. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلیٰ اخلاق کے مالک اور اعلیٰ اخلاق کی آپ نے تعلیم دی، لیکن اس کے معاملے میں اس کا بالکل مقصد یہ نہیں ہے کہ یزید قابل مذمت نہیں ہے. وہ قابل مذمت تھا، وہ قابل مذمت ہے، اور وہ قابل مذمت رہے گا، کیونکہ اس نے جو کام کیا ہے، اس نے خانوادہ نبوت کے اوپر اپنا ہاتھ ڈالا ہے اور اہل بیت اطہار کے خون سے اپنے ہاتھ رنگے ہیں. اتنے ظلم کے بعد اس کو کیسے معافی ملے گی؟ فیصلہ کرنے والا اللہ ہے، پر جہاں جہاں حسین کا ذکر آئے گا وہاں وہاں یزید کی برائی تو آئے گی. وما علینا الا البلاغ.